अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सफर में था तो मुझे कहने लगा कि मेला था। हमने कहा मेला फिर आते हैं। एक मेले की मोटी वट वाली जलेब होती है, मोटी जलेबी होती है, बड़ी मोटी, वो खाते हैं। मेले के अंदर कतलम्मा होता है, वो खाते हैं। चीजें, दोस्तों ने कहा आए तो हैं, आने जाने का खर्चा तो निकालें। मैंने कहा ठीक है, कर लेते हैं। तो कहा किसी की जेब काटी। पठान जो है गुब्बारे लगा के बैठा होता है, जो गुब्बारा फाड़ेगा उसका कलाक निकलेगा। गुब्बारा फटता किसी का नहीं है, वो बंदूक में छरा होता है। उसका गला खींचा। किसी की चूड़ियां पहनने वाली मई थी, उस चूड़ियां पहना रही थी, उसके पैसे खींचे। आए तो हैं, चलो खर्चा तो निकालें। तो उसका ये खींचा, उसका ये लूटा, इसका ये लूटा, लूट लाट के उसके बाद जो है वो चले गए। अच्छा, कहने लगे कि सिक्योरिटी वाले दूसरे हजरात पीछे फिरते रहे। उसने कहा ओए फलां सरदार के बंदे हैं, हाथ ना लगाओ। वो दूर दूर फिरते रहे। सबको पता था कि बंदे किसके हैं, जरूरत किसी की नहीं। सुबह हम जाके रात को देर से पहुंचे, डेरे पे जाके सो गए। वो सारे जितने भी थे वो सारे सरदार के डेरे पे आए हुए थे। एक गाय आई थी चोरी की, वो पकी हुई थी, सरदार ने खाने खिलाए उनको। और बेहतरीन खाना खाओ, कोई मसला नहीं। और मुझे आके, हमें आके सरदार साहब ने 1 मन 33 किलो 925 ग्राम की गालियां दी। चलो मुझे बता तो जाते। उसने कहा जी अचानक प्रोग्राम बन गया था। अचानक प्रोग्राम बन गया था। और फिर चलो ऐसा करो, तुम निकलो यहां से, फलां है वो सरदार, उसके डेरे पे जाओ, मैं फोन कर देता हूं, इनको मैं खुद संभाल लूंगा। खाना खिला, तसल्ली दे के भेज के वो संभाल लिया। कहानी खत्म हो गई। कौन पैसे दे और कौन करे। मेला हमने लूट लिया। एक मेला आपका लगा हुआ है, जबरदस्त मेला लगा हुआ है। ऐसा मेला लगा हुआ है, ऐसा मेला कि आप उस मेले को सोच नहीं सकते। दंगल होते थे, कुश्तियां होती थी बड़े बड़े, और खेल ही यही होते थे। लोग दुनिया जहान इकट्ठे होते थे कुश्तियों में। और पता चला कि इस दफा कुश्ती के अंदर, दंगल के अंदर कीकर सिंह भी आ रहा है। एक सिख था। कीकर का दरख्त सबसे सख्त लकड़ी होती है उसकी। एक सिख था, उसको आज तक कोई नहीं पछाड़ सका था, कोई नहीं गिरा सका था। उसने कहा जी कीकर सिंह भी आज आ रहा है। इश्तिहार में कीकर सिंह की तस्वीर लगी। सारी दुनिया, सारा जहान वहां पहुंचे कि कीकर सिंह की आज कुश्ती देख के आते हैं। लेकिन थोड़ी ही देर के बाद, अभी कुश्ती हो ही रही थी, तो कीकर सिंह की अभी बारी आखिर में थी। पहले छोटे छोटे पहलवानों को लड़ाते थे ताकि मजमा इकट्ठा हो जाए, टिकट पूरी तरह लग जाए। तो कीकर सिंह सामने आया। उसने कहा भाई मेरी बात सुनो, मेरी जेब किसी ने तराश ली है। जबकि कीकर सिंह खुद जेब तराश भी था, पहलवान भी था। उसने कहा मेरी किसी ने जेब तराश ली है, और जो मुझे सिर्फ इतना बता देना कि कौन है, मैं उसको सलाम करूंगा, पगड़ी बंधवाऊंगा, और वो मेरा माई बाप है। अब सन्नाटा छा गया। कौन है जिसने भरी भरी महफिल में कीकर सिंह की जेब तराश ली है? एक बंदा था, मालशिया था, उसका नाम था दफ्तर। दफ्तर तो उसका नाम था। ऐसी बोतल जो है वो हिलाता था और हलक से आवाज निकालता था, खास किस्म की मालिश। मजमे को चीर तो हुआ, दफ्तर सामने आया कि अब दफ्तर खुद बड़ा जेब तराश था। उसने कहा गाली दे के कि जिसने कीकर सिंह तेरी जेब तराशी है वो आके कहेगा मैं हूं। अच्छा अच्छा माई बाप आप हैं, अच्छा अच्छा आप हैं। उसकी बकायदा पगड़ी बंधवाई, उसकी दस्तार बंधवाई। उसने कहा जो तूने पैसे निकाले हैं तेरे हैं।
میں نہیں لیتا، پر مجھے پتا چلا کہ میرے اوپر کوئی بلا پڑی ہوئی ہے جس نے میلے کو لوٹ لیا ہے، میلے میں آیا ہے اور اس نے میلہ لوٹ لیا ہے۔ میسر کو مؤثر بنانا، جو میسر ہے، جو میسر ہے اس کو مؤثر بنانا۔ رمضان کا میلہ ہے، رمضان کی بہاریں ہیں، رمضان کی برکتیں ہیں۔ دفتر نے اپنا کام کیا، دفتر نے کیکر سنگھ کی جیب تراش لی، میلہ تھا، اس نے اپنا کام کیا۔ ہر بندے نے میلے کو انجوائے کیا۔ جو مجھے واقعہ سنا رہا تھا اس نے اپنا کام کیا، اس نے کہا اچانک پروگرام بن گیا تھا، ہم نے سردار کو کہنا تھا، اچانک پروگرام بن گیا تھا، ہمیں پتا ہے سردار سنبھال لے گا۔ ہمارا پروگرام ایسے آج اچانک بن گیا ہے، ایک وہ بتاتا ہوں آپ کو۔ ہمارا پروگرام ایک اچانک بن گیا ہے، اس میلے کو دیکھتے ہوئے اچانک ایک پروگرام بن گیا ہے، اور ہے زبردست پروگرام۔ اس پروگرام میں 3 پیکج ہیں۔ سب سے پہلے ولایت کا پیکج ہے، پیکج ہے ولایت۔ دوسرا پیکج ہے کہ اللہ جل شانہ عالی شان بنگلے، کوٹھیاں، وہ بڑے بڑے فارم ہاؤس، بڑی جگہ عطا فرمائے۔ اور تیسرا پیکج ہے کہ جیب ہری رہے، بھری رہے، خزانے ہرے رہیں، بھرے رہیں، اور بعض اوقات اتنا ہو کہ گننے کی فرصت نہ ہو۔ آج اچانک یہ 3 پیکج بن گئے۔ یہ 3 پیکج اچانک بن گئے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں تو یہ 3 پیکج بتا دوں، ورنہ 29 رمضان کو دے دوں۔ صبح پھر سوتے کیوں ہیں؟ ہمارے بابا جی تھے، درزیوں کا کام کرتے تھے، میں ان کے ساتھ تھوڑا وقت میرا گزرا، تو وہ بیان لمبے لمبے کرتے تھے۔ تو دیہاتی آدمی تھے، انہوں نے کہا بابا جی نہر میں نہانے چلتے ہیں، ٹھنڈا پانی، سخت گرمی، ساتھ نہر تھی۔ بابا جی درزیوں کا کام کرتے تھے، بابا بوڑھا ہو گیا تھا، نہر میں نہانے لے گئے۔ اس نے کہا بابا جی ٹانگیں نہر میں ڈال دیں، پانی میں، ہم پکڑے ہوئے ہیں، آپ کہیں نہیں جاتے۔ ایک جوان نے بابا جی کو ساتھ رکھا، پکڑ کے بابا کی گردن پانی کے اندر ڈال دے۔ بابا تڑپا، وہ تو تڑپے گا بیچارہ۔ سانس آئی، سانس جب بہو لئی، کہا لمبے بیان سنائے گا، آپ بتا۔ انہیں کہا نہیں سنو گا نا، تو پھر سنائے گا۔ پھر پکڑ کے گردن اس کی پانی میں ڈالی۔ مجھے بتاؤ صبح سو گے؟ جو مجھے ستاتے ہو، اچھا نقصان آپ کا ہو رہا ہو، دکھ مجھے ہو رہا ہو، دکھ مجھے میں ہو رہا ہو۔ ہمارا ایک بندہ ہے، میو ہسپتال سے آتا ہے، ایسے سوتا ہے، بے اہتمام، بڑے اہتمام سے سوتا ہے۔ میں ایک دفعہ، ہمارا وہ دوست عبدو جبار ہے، خرات کا کام کرتا ہے، تو ایسے سوتا ہے۔ میں نے اس کو اٹھایا، مجھے کہنے لگا طارق تجھے تو گھر میں سونے کا موقع ملتا ہے، یہی سونے کا موقع ہے، مجھے نہیں سونے دیتا۔ کچھ لوگ نیند پوری کرنے آتے ہیں، لیکن آپ نہیں، آپ زندگی کے وعدے پورے کرنے آئے ہیں۔ جو اللہ نے ایمان اعمال کی زندگی میں، جو اللہ نے ایمان اعمال کی زندگی میں، جو اللہ نے روحانی زندگی میں وعدے رکھے ہیں، آپ ان روحانی زندگی کے وعدے پورے کرنے آئے ہیں۔ رب سچا، رب کا جبریل وحی والا سچا، اس کا حبیب سچا، اس کے وعدے سچے کہ تمہیں عزت کے لقمے، وقار کا لباس اور سکون کی زندگی دوں گا۔ اس روحانی زندگی پہ وعدے، اس روحانی زندگی پہ وعدے پورے کرنے آئے ہیں۔ تو میرا نا آج اچانک ایسے پروگرام بن گیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ 3 چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ میر احباب جمع ہیں، درد دل کہہ لے۔ میر احباب جمع ہیں، درد دل کہہ لے، پھر التفات دل دوستہ رہے نہ رہے۔ زندگی کے میلے ہیں، پھر ملے نہ ملے، پھر یہ ملاقاتیں ہوں یا نہ ہوں۔ رمضان میں سب سے زیادہ عبادات بڑھ جاتی ہیں، ذکر تسبیحات بڑھ جاتی ہیں،
تو عبادات کے لیے وضو کرنا پڑتا ہے. رمضان میں وضو بڑھ جاتا ہے. آپ محسوس کریں, وضو بڑھ جاتا ہے. تو وضو کی دعا کے اندر یہ تینوں چیزیں موجود ہیں. وضو کی دعا میں اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. اے میرا مولا, میری مغفرت کر دے, مجھے اپنا دوست بنا دے. بغداد میں ایک بندہ تھا, سب سے زیادہ سود کا کام کرتا تھا, اور اس کا سود کا کام عروج پہ تھا. کوئی اس سے زیادہ سود دیتا نہیں تھا, کوئی اس سے زیادہ پیسہ دیتا نہیں تھا. بڑے بڑے سود خور اس کے سامنے کچھ نہیں تھے, کچھ نہیں تھے, کچھ نہیں تھے. ایک درویش کی محفل میں گیا, وہاں خیر کے تذکرے ہو رہے تھے, اور اس سے دوستی کے تذکرے ہو رہے تھے, مغفر لی ذنبی کے تذکرے ہو رہے تھے. ایسے دوستی کے, ایسے خیر کے تذکرے ہو رہے تھے. بس خیر کے تذکروں میں وہیں گیا, اور خیر کے تذکروں میں ایسا کھویا, ایسا کھویا, ایسا کھویا. بس 7 سالہ دور چرخ تھا ساغر کا ایک جام. 7 سالہ دور چرخ تھا ساغر کا ایک جام. نکلے جو میں کدے سے دنیا بدل گئی, نکلے جو میں کدے سے دنیا بدل گئی, دنیا بدل گئی. حضرت ذوالنون مصری رحمت اللہ علیہ, میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. ان کی خدمت میں گیا, اور اس کا نام تھا حبیب عجمی. حبیب عجمی دنیا کا آخری کرمینل آدمی, جرائم پیشہ آدمی. نکلے جو میں کدے سے اللہم اغفر لی ذنبی. اور پھر ایک وقت ایسا آیا, لوگ حبیب عجمی سے کہتے تھے حبیب دعا کر دو. حبیب ایسے ہاتھ اٹھا کے ایسے دیکھتا تھا, اور ایسے دیکھ کے منہ پہ پھیر لیتا تھا, اور رب فیصلے کر دیتا تھا. اللہم اغفر لی ذنبی. سخیا کا زندگی جو گزری سو گزری ہے, اب معافی کی سچی راہیں دے دے, مغفرت کے سچے راستے دے دے, اپنے قرب کی سچی زندگی دے دے, اور اے اللہ مغفرت کی راہیں دے دے. اے اللہ وہ معافی دے دے جو تیرے پاس اپنے خاص بندوں کے لیے ہے. اللہم اغفر لی ذنبی, اغفر لی ذنبی. اب اس کی ایک ترتیب بتاتا ہوں. ہمارے ہاں میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ بعض اوقات مجھے پیسے دینے کے لیے بھیجتے تھے. ایک بہت بڑا تاجر تھا, اس کے بڑے گودام ہوتے تھے. یہ گوارا ہوتا ہے, بیج گوارا کا بیج, گوارا, اس کی پھلیاں بھی پکتی ہیں. گوار کی پھلیاں, یہ گوار کے بیج چاکلیٹ میں چٹتے ہیں, چاکلیٹ میں بہت استعمال ہوتے ہیں. تو اس کی بہت بڑی تجارت منڈی ہے پوری دنیا میں. اس کے گواروں کے گودام اور جنس کے گودام ہوتے تھے. ان گوداموں کے اندر اسے پتا ہوتا تھا یہ بوری نوٹوں کی ہے. وہ کبھی بینک میں نہیں رکھتا تھا. نوٹوں کی بوریاں ہوتی تھی, بوریوں کی بوریاں ہوتی تھی. اس نے نا ایک ہی بیٹا تھا, بیٹے نے کچھ نافرمانی کی, بیٹے کو آنکھ کر دیا. ابے کی نوٹوں کی بوریاں ہوتی تھیں, اور بیٹے کا بیٹا میرے ساتھ پڑھتا تھا. میں صبح شام قرآن پاک پڑھتا تھا, ناظرہ پڑھتا تھا, کچھ پارے حفظ کیے, ناظرہ پڑھتا تھا. اس لیے میری قرآن کی تجوید کمزور ہے, اردو کی تجوید کمزور ہے. تو میرے ساتھ اس کا بیٹا بیٹھتا تھا. طارق آج کیا کھایا؟ میں کھایا. اچھا کیسا ہوتا ہے وہ؟ اس کا ذائقہ کیسا ہوتا ہے؟ اس کا مزہ کیسا ہوتا ہے؟ کیوں؟ ابا 45 روپے دن کے روز لے کے آتا تھا. ایک ہی بیٹا تھا. باپ ناراض ہو گیا, اور باپ نے کہا دولت کے خزانے تیرے لیے کچھ نہیں ہے. اور بیٹا ساری عمر ذلتوں کی زندگی گزار کے باپ سے پہلے بوڑھا ہو کے مر گیا. باپ نے لمبی عمر پائی, لمبی عمر پائی. ایک دن باپ نے پوتوں کو بلایا, ادھر آؤ, ادھر آؤ, ادھر آؤ. میرا وقت آخر آ گیا ہے. ٹھیک ٹھاک تھا, وقت آخر آ گیا ہے. اس سے میں نے اتنا لینا ہے, اس سے اتنا لینا ہے, اس کو اتنا دیا ہے, اس کے ساتھ یہ حساب ہے. ارے چھوڑا یہ تیرا ہے, او چھوڑا یہ تیرا ہے, یہ تیرا ہے, چلو بلاؤ, لکھ کے دو. دوسرے دن ابا مر گیا,
اور بیٹے بیٹھے بیٹھائے اس دور کے کروڑپتی بن گئے. راضی جب ہوتا ہے، پوتوں پہ راضی تھا، اگر پوتوں پہ راضی نہ ہوتا، پوتوں پہ راضی نہ ہوتا، اپنا سب کچھ کسی کو دے جاتا. جب راضی ہوتا ہے پھر وہ ناراضگی میں جو چیز چھین لیتا ہے وہ عطا کر دیتا ہے. ناراضگی میں جو چیز چھین لیتا ہے وہ عطا کر دیتا ہے. اللہم اغفر لی ذنبی، مولا راضی ہو جا خطاؤں میں، گناہوں میں، کمیوں میں، کوتاہیوں میں، عمدن و خطان، جان بوجھ کے یا انجانے میں. اللہ کہتا ہے اچھا میں راضی ہو گیا، بتا کیا چاہتا ہے؟ یا اللہ دنیا آخرت کے بڑے گھر عطا فرما. چلو جی تجھے گھر دے دیا، چلو فرشتوں دروازہ بند کرو، چھوڑ کرتے اللہ پاک بس ٹھہر جائیں ابھی ایک باقی ہے. تجھے سب کچھ بڑا گھر مانگا دے دیا، اور کیا چاہیے؟ یا اللہ بڑے گھر ہوگا تو خرچے بھی زیادہ ہوں گے. وسع لی فی داری، پھر رزق میں بھی برکت عطا فرما. وسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، رزق کے ساتھ برکت آئی ہے، بارک آیا ہے. اللہ رزق میں برکت عطا فرما، وہ رزق جو میری نسلوں میں چلے، وہ رزق جو میری ذریت میں چلے، وہ رزق نسل در نسل در نسل چلے. کہیں ایسا نہ ہو میرا دادا وہ تھا، میرا پردادا وہ تھا، آج قسمہ پرسی ہے، آج فقر ہے، آج غربت ہے، آج تنگ دستی ہے. وضو کے یہ دعا میں نے جب سے بتانا شروع کی، وضو کی اس دعا کے، بھائی میں نے نہیں لگایا تو مجھے یاد کرو، تم نیچے کس لیے بیٹھے؟ نیچے کس لیے بیٹھے؟ کبھی میں یوں ہاتھ کرتا ہوں تو تم مجھے نہیں بتاتے، تمہیں ہٹا کے کسی اور کو بٹھانا شروع کر. میں تو اپنے مضامین میں کھویا ہوا ہوں، تو مجھے خبر نہیں ہوتی. میرا اچانک پیکج بنا ہے، اس کا اچانک بنا تھا، دفتر کا اچانک پیکج بنا، کیکر سنگھ کو اس نے فارغ کر دی. کیا بات تھی؟ اللہم صلی علی محمد. ذریت میں چلے وہ برکت عطا فرما، نسل در نسل چلے. میرا باپ تھا بڑا شہنشاہ تھا، دادا تھا یوں تھا، آج میں ہوں غربت اور فقر اور تنگ دستی ہے. یا پھر نسبت تھی اور اس نسبت پہ مجھے یقین تھا، نسبت تھی کسی درویش یا کسی فقیر کے ساتھ یا کسی فقیر کے غلام کے ساتھ، اس سے میرے ساتھ تعلق تھا، نسبت میں دراڑ آئی تو پھر میری زندگی ڈپریشن اور آپریشن میں چلی گئی. برکت مانگی ہے، برکت. برکت وہ چیز ہے آج ہے تو بڑھتی رہے، کم نہ ہو. بس الفاظ اتنے کافی ہیں. آج ہے، آج ہے گردہ، جگر، معدہ، دل، پٹھے، اعصاب، گھر، سواری، رزق، حلال، طیب، طاہر، بیٹے، نعمتیں، وسعتیں، برکتیں، راحتیں، عطائیں، شفقتیں، کرم، جود، سخا، برکتیں ہیں، بڑھتی رہیں، بڑھتی رہیں، بڑھتی رہیں. تو لہٰذا میرا مولا وبارک لی فی رزقی، میں نے جس کو بتایا ہے 7 سال سے بتا رہا ہوں، میں نے جس کو بتایا ہے 7 سال سے بتا رہا ہوں، میں نے جس کو بتایا ہے 7 سال سے بتا رہا ہوں. یقین جانیے رب نے اس کو یہ تینوں چیزیں عطا کی ہیں. اللہم اغفر لی ذنبی، ندامت میرے رب کو پسند ہے. اللہم اغفر لی ذنبی، اللہ میں اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتا ہوں، مجھے اپنی ہستی پہ شرم ہے، تیری وسعتوں کا خیال ہے، پر اپنے دل کو میں کیا کروں، اسے پھر بھی شوق وصال ہے. میں اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتا ہوں. اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری، ووسع لی فی داری، مجھے دنیا آخرت کا بڑا گھر عطا فرما. سائنس کی تحقیق کے مطابق، سائنس کی تحقیق صرف 100-150 سال باقی ہے، دنیا میں 1 انچ جگہ نہیں ہوگی جہاں آبادی نہ ہو. سب ویرانے، سب جنگل، سب صحرا ختم ہو جائیں گے. میں نے ایک جگہ پڑھا، ایک زمین کا اشتہار کو 20-25 سال پہلے،
जमीन मुख्तसर है, खरीदार बन जाए फिर जमीन खत्म हो जाएगी। अल्लाह अपने खजाने गैब से मुझे बड़ा घर अता फरमा, बड़ा रिस्क अता फरमा और बड़ी विलायत अता फरमा। अल्लाह ने पहले विलायत दी है, क्यों? बड़ा घर मिल जाता, बड़ा रिस्क मिल जाता, दुनिया के सौदे हो गए, आखिरत के सौदे ना हार जाना। दुनिया में बड़ा घर, बड़ा रिस्क, बड़ी सवारियां, बड़ी इज्जतें मिली और आखिरत के सौदे ना मिले, आखिरत के सौदे हार गए और आखिरत के सौदे हार गए। अल्लाह सबसे पहले आखिरत, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी। ये एक जिंदगी का सफर है जो मेरे करीम ने बताया है, और ये वो है जो सदियों से आजमूदा ये दुआ है। वुजू करते ही दिल ही दिल में बाज़ औक़ात बैतुल खला में बेसन वहां वुजू कर रहा, वहां जुबान से नहीं, दिल में। वुजू खाने में बाहर टूटियां नल के, दिल ही दिल में ये दुआ पढ़ और ख्याल करना, इस दुआ के पढ़ने में पानी ज्यादा जाये न कर देना, वरना रिस्क उसी पानी में बह जाएगा। बाज लोग नल के खोल के खड़े होते हैं, नल के पानी जाय कर रहे होते हैं, हालांकि पानी बचा सकते हैं। एक साहिब कश दुर्वेश थे, एक बंदा पानी जाय कर रहा था, हाथ में चुल्लू लिया पानी का, लगा देख तेरा रिस्क जय हो रहा, ऐसे जमीन में जो फेंका सिक्के बन गए, सारे खोटे थे, दिरहम दिनार बन गए, सारे खोटे थे। तो कहा देख, अगर तू जय ना करता, ये सिक्के होते दिरहम दिनार, पर खोटे ना होते, ये खरे होते। इस दुआ का एहतमाम करें। रमजान की सआदतों में, रमजान की बरकतों में अल्लाह ने मौका दे दिया वुजू करने का, बार बार वुजू करने का। जहां पानी जाय नहीं करेंगे, वो चाहे बैतुल खला हो, वो गुस्ल खाना हो, वो वुजू खाना हो, तो इसी तरह इस दुआ का एहतमाम करें, इस दुआ को अपनी जिंदगी में शामिल करें। क्या वो इस बात पे कादिर नहीं है? फिर दुनिया हसनतम व फिल आखिरत हसनतम, दुनिया का पैकेज भी आखिरी और लाजवाब, आखिरत का पैकेज आखिरी और लाजवाब। क्या मेरा अल्लाह इस चीज पे कादिर नहीं है? नहीं है, इस चीज पे कादिर है मेरा अल्लाह, और दुनिया आखिरत के सारे पैकेज बन दे और लाजवाब दे, बेमिसाल दे, बाकमाल दे। वो दे सकता है, उसके खजाने में कमी नहीं है, वो दे सकता है। इस दुआ को अपनी जिंदगी में शामिल करें। अच्छा होगा क्या? रमजान में जब इसकी मशक करते जाएंगे, रमजान के बाद भी ये बेसाख्ता। मेरे पास एक साहब आए तो कहने लगे मेरी बिल्ली मर गई। मैंने मुंह से कहा ला इलाहा इल्लल्लाह। ख्याल आया, मैंने कहा बिल्ली को मैं इसाले सवाब कर रहा हूं, एहसास हुआ। लेकिन वही ख्याल आया, मैंने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है कि जुबान पे जारी हो गया, किसी मुर्दा मरहूम का नाम आए तो बेसाख्ता उसके इसाले सवाब के लिए हदिया। फरमाया जो किसी मैयत को, मरहूम को कलमा पढ़ के देता है एक दफा, कौन सा कलमा? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। एक दफा अल्लाह उसकी कब्र में 4000 नेकियां दाखिल फरमाते हैं, 4000 नूर दाखिल फरमाते हैं, 4000 मग़फ़िरतें, 4000 दर्जे बुलंद और 4000 गुनाह माफ करते हैं एक दफा कलमा। और एक और रिवायत है, जो एक दफा कलमा पढ़ता है, जमीन से लेकर आसमान तक ये खाली जगह नूर से, नेकियों से भर जाती है। और एक और रिवायत है, जो दुनिया में एक दफा कलमा पढ़ता है, अर्श पे, अल्लाह के अर्श के सामने नूर का एक सुतून है, वो हरकत में आता है। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं क्यों हरकत कर रहा? या अल्लाह, दुनिया में तेरे एक बंदे ने कलमा पढ़ा है, उसकी मग़फ़िरत नहीं हुई। अल्लाह पाक फरमाते हैं ठहर जा, तो मैंने उसकी मग़फ़िरत कर दी।
پھر یہ ایک وقت آئے گا عبادت بن جائے گی. اس دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائے. چھوٹی سی دعا ہے, یاد کر لے. ان پڑھ سے ان پڑھ بندہ یاد کر سکتا ہے. میں نے مدینہ منورہ سے مکہ آنا تھا. مجھے ایک بندہ کہنے لگا, جھنگ کا تھا ایک بندہ, اس نے کہا میں چھوڑ آتا ہوں. میں نے کہا جگہ جگہ چیک پوسٹیں ہیں. کہنے لگا مجھے سارے گر آتے ہیں. اس نے بڑا سا توپ پہنا, اوپر رسا سا وہ کالا سا باندھا, رومال پہنا. جو چیک پوسٹ آتی تھی عربی بولتا تھا, وہ کہتے ہیں یلا. میں نے کہا کیا؟ میں نے کہا, کہنے لگا میری شکل بدو جیسی ہے. ان کی بدو کہتے ہیں دیہاتی. میں ان کی بدو جیسی ایسی عربی بولتا ہوں, خود ان کو بھی نہیں آتی. یہ میرے کوئی بتا کے کارڈ نہیں کرتے, یہ کہتے ہیں ہمارا ہے. میں نے کہا یہ عربی سیکھی کہاں تھی؟ کہنے لگا جب سر پہ پڑتی ہے پھر سب کچھ آ جاتا ہے. مجھے کچھ نہیں آتا تھا, کچھ نہیں آتا تھا, کچھ نہیں آتا تھا. مجھے کہنے لگا اسا جلے خوش تھی جیسے ہوں لے مندے کڑے نے, جب آپ خوش ہوتے ہیں پھر بھی گالیاں دیتے ہیں. اس وقت کہنے لگا کچھ نہیں آتا تھا, کچھ نہیں آتا تھا. مزدوری کرتے کرتے یہ سیکھ گیا. دنیا کی ساری چیزیں کرتے کرتے سیکھ گئے. میرے پاس بعض اوقات کالیں آتی ہیں, گجرات, کشمیر, یہ پٹی ساری, یہ پٹی. کہنے لگے کہ ہمیں 2 زبانیں آتی ہیں, یا اپنی بولی آتی ہے یا انگلش آتی ہے, اردو نہیں آتی. اور انگلش ایسی آتی ہے کہ ہمارے پاس انگریز آتا ہے, وہ آ کے ہمارے سامنے ہاتھ باندھ کے کہتے ہیں یہ انگریزی ہمیں بھی سکھا دیں. سیکھیں, اپنی زندگی کو سیکھیں. کہ بندہ تھا وہاں بہت عرصہ رہا. تو گھر والوں نے کہا کہ بھئی ماشاءاللہ مال بہت کما لیا, اب تیری شادی کرنی ہے. تو اس نے کہا چلو مہربانی میں یہیں شادی کر لیتا ہوں. تو شادی پہ آیا. اس کا ایک دوست تھا چارلس, انگریز. اس نے کہا مجھے دکھا تمہاری شادیاں کیسے ہوتی ہیں. تو وہ اپنے دوست کو بھی ساتھ لے آیا. لوگوں نے کہا نہ جا, دھماکے ہو جائیں گے, گولیاں مار دیں گے, یہ کہیں گے, ڈرایا بہت زیادہ. اور نے کہا کچھ نہیں, امن ہی امن ہے. دوست آیا اس کا انگریز, شادی میں رہا, دیکھا ماشاءاللہ کمال ہے, یہاں کیسی شادیاں ہوتی ہیں. شادی ہوتے ہوتے اس نے کہا کل ہمارا ولیمہ ہے, اور اس طرح کھانا ہوتا ہے. تو سارے بندے آتے رہے. تھوڑی دیر ہوئی, بھگدڑ مچی, بندے دوڑے. انہوں نے کہا وہ ہو گیا. وہ کسی صوفے کے پیچھے چھپ گیا. انہوں نے کہا وہی کام ہو گیا جو انہوں نے کہا تھا. وہ صوفے کی تو چھپ گیا. اب وہ بیچارہ جو ہے وہ کہے میرا دوست چارلس کہاں ہے. چارلس چارلس, اس صوفے کی پیچھے آواز آئی, کیا ہوا؟ پسینہ پسینہ. انہوں نے کہا بھگدڑ مچی. اس نے کہا یہ کھانا کھلا ہے. کھانا کھلا ہے. کھانا کھلا ہے. اس کے ہوش میں ہوش آیا. اس نے کہا اچھا یہ منظر بھی دیکھا جاتا ہے. یہ دعا یاد کر لیں. بولے اب بھولے گی, کبھی بھولے گی؟ اگر یہ دعا یاد آئے گی, افسر یاد آئے گا, مالشیا, افسر مالشیا یاد آئے گا, کیکر یاد آئے گا, چارلس یاد آئے گا, وہ سردار صاحب کا خادم جس کا اچانک پروگرام بنا تھا, وہ یاد آئے گا. اس دعا کو یاد کریں. ایک بات بتاؤں, کچھ چیزیں ہیں ہنستے ہنستے جیوں میں اتر جاتی ہیں, دلوں میں اتر جاتی ہیں, من میں اتر جاتی ہیں, جذبوں میں اتر جاتی ہیں. کچھ ہوتی ہیں جو روتے روتے اتر جاتی ہیں, کچھ ہنستے ہنستے اتر جاتی. اس دعا کو آج کے بعد اپنی زندگی کی آئیں, پھر اس دعا کو ہم کچھ دیر بیٹھ کے پڑھتے ہیں, ہمیں پتہ چلے کہ یہ دعا ہمیں یاد بھی ہے. اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. میں پہلے پوچھ رہا کہ میں بھی ٹھیک پڑھ رہا ہوں یا نہیں. اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری
वबारिक ली फी रिज़्क़ी, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी ववस्सिअ ली फी दारी, वबारिक ली फी रिज़्क़ी, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी ववस्सिअ ली फी दारी, वबारिक ली फी रिज़्क़ी, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी ववस्सिअ ली फी दारी, वबारिक ली फी रिज़्क़ी। इंशाअल्लाह इसको अपनी जिंदगी का हम मामूल बनाएंगे इंशाअल्लाह, और इंशाअल्लाह ये हमारी जिंदगी में बड़े काम आएगी। मैंने आज तक जिसको दिया और जिसने इसको जिंदगी का मामूल बनाया, अल्लाह पाक ने उसको अपना कुर्ब दिया, तकवा दिया, तहारत दी, और उसको बड़े घर अता फरमाए और वसी रिस्क अता फरमाया। यहां से विलायत भी लेके चले जाएं, बड़ी घर भी लेके चले जाएं दुनिया आखिरत के, और वसी रिस्क भी लेके चले जाएं। और क्या चाहिए? यानी दूसरे लफ्जों में दुनिया और आखिरत दोनों मिल जाएं तो काम बन गए। दुनिया आखिरत दोनों मिल जाएं तो काम बन गए इंशाअल्लाह ताला। और आज हमारा खजाने का अमल है, रोज की तरह कौड़ी हाथ में लेंगे और या वासे या गनी पढ़ेंगे। आज हमारा ये तीसरा दिन है, चौथा दिन है, आज चौथा दिन है। जज़ाकल्लाह। तो देखें, अमल छोटा सा है, अल्फाज बड़े ताकतवर हैं। अमल छोटा सा है, तासीर बहुत ताकतवर है। अमल छोटा सा है, बरकत बहुत ज्यादा है। और ये वो है जो आप सोच नहीं सकते। इसलिए डूब के तवज्जो यकीन से पढ़ेंगे, या वासे हो या गनी हो, या वासे हो या गनी, या वासे हो या। आमीन आमीन आमीन। बहुत मुबारक बरकत अमल है। वक्त थोड़ा, तासीर ज्यादा, वक्त थोड़ा, कमाल ज्यादा, और इंशाल्लाह यह चीज नस्लों के काम आती है। नस्लें फिर दुआएं देती हैं, नस्लें दुआएं देती हैं। अब हमारा तवंगरी कशकोल का अमल है, कटोरा हाथ में लेके और उस पे 45 बार पढ़ेंगे, या कादिरो या नाफे हो। कोई काम न होता हो, कोई मुश्किल हो, कोई उलझन हो, कोई नाकामी हो, कोई परेशानी हो, कोई अटका हुआ उलझा हुआ काम हो और वो न हो रहा हो, तो ये 45 बार या कादिर हो या नाफे हो पढ़ेंगे तो इससे इंशाअल्लाह वो तासीर, वो बरकत, वो खजाने, वो नेमतें मिलेंगी। इसके बाद इंशाअल्लाह हमारा हुरूफ तहज्जी का तावीज़ का लिखना है, वो इंशाअल्लाह पढ़ें, या कादिर हो या नाफे हो। और इसके पढ़ने में खिदमत वालों को बहुत ज़्यादा तवज्जो मिले। पूरी दुनिया में जहाँ मुख्तलिफ शोबों की खिदमत करने वाले हैं, वो भी इंशाअल्लाह इस अमल से आबाद होंगे, शाद होंगे, बामुराद होंगे।
آمین. تعویذ کا عمل ہے. آج ہمارا جو اسم ہے تعویذ میں وہ ہا ہے، ہا. اور قرآن پاک میں 1927 بار ہا آیا ہے. 1927 بار حرف ہا آیا ہے. 1927 بار حرف ہا آیا ہے. ایک بات ذہن نشین رکھیں، کہیں ایسا نہ ہو یہ حروف تہجی کا عمل، تمنگری کشکول کا عمل، مجرمانہ حاضری اور ہمارا ذکر ہوتا ہے یا مسبب الاسباب، کہیں عادت نہ بن جائے. عادت بنانی ہے لیکن عبادت بھی تو ہو. کہیں ایسا نہ ہو کہ بس یہ ایک خانہ پوری ہو اور ایک نظام ہو. ٹھیک ہے ہم تراویح کے بعد یہ کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو، یہ ایسا نہ ہو جائے. اس پہ ہم نے پوری توجہ، ہم نے پورا دھیان اور یکسوئی اور 100% اعتماد، 100% اعتماد، 100% اعتماد کرنا ہے. 100% اور پورے درد سے، پوری توجہ سے اور پورے دھیان سے پڑھنا ہے. آئیں توجہ سے آج ہا اور اپنے دل کی مرادیں، اپنے من کی مرادیں اس میں لکھنی ہے اور پھر یہ تعویذ علیحدہ کر کے باہر مٹکے میں ڈالنا ہے. لکھیں ہا. آمین. مجرمانہ حاضری کہ اللہ ہم سے بڑا مجرم کوئی نہیں اور تجھ سے بڑا کریم کوئی نہیں. اپنے ظاہر کو تو بنا کے دکھا دیں اس کو کہ میرا ظاہر ایسا ہے، میں مجرم ہوں، تو شہنشاہ کریم ہے، معاف کر دے، رحم کر دے. اور یہ جو الفاظ ہیں نا، یہ جو پڑھیں گے اللہم بسمک کہف کتمیر، یہ قرآن کے الفاظ ہیں اور حدیث کے الفاظ ہیں. حدیث کے الفاظ ہیں، قرآن کے الفاظ ہیں. بڑی طاقت ہے. زنجیروں کو توڑنے میں اس میں بڑی طاقت ہے. بندش کے، جادو کے، جنات نظر بد کے، مشکلات کے، رزق کی تنگی پریشانی کے، حالات کی سختی تلخی کے، زنجیروں کے توڑنے میں اس کی بڑی تاثیر ہے اور اس کی بہت زیادہ طاقت ہے. تو ڈوب کے توجہ سے یقین سے پڑھیں گے اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر.
आमीन। अल्लाह पाक आपकी हाजिरी कबूल करे। सच पूछें, बस आप तो खुशकिस्मत लोग हैं। इंशाल्लाह कल हमारा कामयाबी तावीज़ का एक अमल है। 7 रमज़ान की शब है। हर मैदान में कामयाबी, जहाँ जाएं वहाँ कामयाबी, इज्जत पाएं कामयाबी, रुतबा पाएं कामयाबी, नौकरी में कामयाबी, मकसद में कामयाबी, कारोबार में कामयाबी, तालीम में कामयाबी, हर कदम हर मंजिल में कामयाबी, शादी में कामयाबी, औलाद के मुस्तकबिल में कामयाबी और हर दुश्मन के शर से बचने में कामयाबी। इंशाअल्लाह ये बहुत ताकतवर अमल है। और दूसरा ये है कि जो मुखलिसीन या मुसब्बिबुल अस्बाब का अमल कर रहे हैं, जब 21 दिन हो तो उसका फिर अमल करा के अगले 21 दिन की इजाज़त दी जाएगी और उसका हदिया भी दिया जाएगा। और हमारे जो ऑफिशियल नंबर हैं यही दोनों हैं। गलती से बाज़ औक़ात कहा गया कि ये हमारा 0343871009, कुछ लोगों ने बगैर जिम्मेदारी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और इस नंबर को कहा कि यह हमारा नंबर नहीं है। बहुत ज़्यादती की उन्होंने। तो ये नंबर हमारा है, एक दूसरा भी है, यही हमारे नंबर हैं। अभी क़यामत के दिन में एक बंदा खड़ा होगा और पूछेगा जहन्नमियों में, अचानक उसको नजर पड़ेगी एक बंदे पे, कहेगा तो वो नहीं है मैंने जिसको तुझे कपड़ा पहनाया था, घोंट पिलाया था, पानी का लुकमा खिलाया था। कहे हाँ, क्या अल्लाह से मेरी सिफारिश नहीं करता? तो हमारे यहाँ नए पुराने ट्रस्ट के कपड़े कंटेनर भर भर के हम गुरबा को पहुंचाते हैं। तो आज कंटेनर लोड होगा। जो इस बोरा उठाने का जरिया बनेगा, लब उसके तन को, उसकी नस्लों को ना फाका देगा, ना गुर्बत करेगा, ना नंगा करेगा। बहुत कमाल अमल, बेहतरीन अमल है। बस ऊपर से उठा के नीचे कंटेनर खड़ा है, उसमें कंटेनर में उसको बेहतरीन पैक करेंगे, इतना ज्यादा पैक करेंगे दबा दबा के कि ज्यादा से ज्यादा बोरे उसके अंदर आए। पिछले दफा या उससे पिछले दफा कंटेनर को सही तौर पे सही भरा नहीं गया था। तो आप जरिया बन जाएं, सादत ले लें, बरकत ले लें। ऐसे लाइन बना लेंगे, ऊपर से नीचे चैन बना लेंगे। बस नीचे कंटेनर, ज्यादा से ज्यादा 20 मिनट लगेंगे और वो कंटेनर भर जाएगा। कोई गरीब का तन, उसका सुख आ जाएगा और अल्लाह आपको जरिया बना देगा। करेंगे ना? और अगली गुजारिश ये है आप किसी मौजू पे दर्स चाहते हैं। पिछले दफा मैंने आपसे मौजू लिखवाए थे, तो आप वो मौजू लिख के दें कि इस मौजू पे हम दर्स चाहते हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह की तौफीक से मैं उस मौजू को बयान करूंगा। और दूसरी चीज ये है, कुछ चीजें अगर रह रही हैं जो पिछले रमजान में थी, इस रमजान में नहीं है, उसकी हमें इतला करें। कुछ कमी रह जाती है बाज़ औक़ात, जो पिछले रमजान में थी और इस रमजान में नहीं है, उसकी इतला करें हमें। तो ये जरूर हमें चिट लिख के दे दिया करें। हमारे जिम्मेदारों को खास तौर पे इस्तकबालिया पे ये चीज जमा करा दिया करें। और इस्तकबालिया वाले पूरी जिम्मेदारी की तरतीब बनाएं। पहले इस्तकबालिया वाले खड़े थे, उनको जिम्मेदारी नहीं की उन्होंने, अब इस्तकबालिया वाले बदले हैं, तो वो जिम्मेदारी से इस तरतीब को देखें इंशाअल्लाह ताला। और 17 रमज़ान को एक ख़ास कुरान दाजी है। आप अपने यहाँ से फॉर्म मिल जाता है, कॉपी ले लें, फॉर्म ले लें। अपना कोई ख़ास तजर्बा, तिब्बी या रूहानी, ख़ास तावीज़, कोई दम, कोई अमल ऐसा जो बार बार आजमाया हो। सिर्फ 5 अमल लिखने हैं, 5 अपने तजर्बे लिखने हैं, सिर्फ 5। वो कागज़ यहाँ रख के इंशाअल्लाह ताला हम जो है वो उसको कुरानदाजी में लाएंगे, 2026 का पहला चांद गिरन 3 मार्च मंगल को होगा। उसकी तरतीब इंशाअल्लाह नेट सोशल मीडिया पे मौजूद है। 11 और 12 की दरमियानी रात में रिश्तों के अमल के लिए एक पताशे का भी अमल है और बहुत ताकतवर और अमल भी हैं इस दफा इंशाअल्लाह। अबकरी कार्टून को बहुत ज्यादा फैलाएं, इससे लोगों को बहुत खैर मिल रही है।
اور تسبیح خانے میں رمضان گزارنے والوں کو روزانہ ظہر کے بعد ملاقات آج خواتین کی تھی، کل مردوں کی ہے۔ انشاءاللہ کوشش ہوگی ایک دن مردوں کی طرف ایک دن مستورات کی طرف، اگر کوئی مجبوری ذمہ داری نہ ہوئی۔ اپنے موبائل اور سامان کی خود حفاظت کریں اور کسی کے جوتے استعمال نہ کریں، اپنی چیزوں کو کھولا نہ چھوڑیں، کوئی ہماری غفلت سے گناہگار نہ ہو جائے۔ اور بچے اپنی حفاظت میں رکھیں، اپنے پاس سنبھال کے بچوں کو سنبھالیں تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ نہ ہو جائے، ناخوشگوار۔ کل سے انشاءاللہ یا اللہ لکھنے کی ترتیب ہوگی۔ تراویح کے بعد ایک کاپی میں ہم یا اللہ لکھیں گے۔ آپ کو علم ہے کہ یہ کاپی بہت بہت طاقتور عمل ہے۔ پین تو ہمارے پاس ہوتا ہے گھلنے والی سیاہی کا، تو اس میں ایک لائن آدھی لائن لکھ لیں گے، باقی آپ بیٹھ کے خود اس کو پر کریں گے۔ جس نے بھی لکھا ہے، جس مراد کے لیے بھی لکھا ہے، جس نے بھی لکھا ہے، جس مشکل کے لیے لکھا ہے، اللہ پاک جل شانہ نے غیب سے اس کی مرادیں پوری کی ہیں اور اس کی مشکلیں حل کی ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اب بیٹھ کے دعا کریں گے اور دعا سے پہلے ایک ایسا ذکر کریں گے جس ذکر کے اندر اللہ کی مدد فوراً آتی ہے کہ یا اللہ میری دنیا کے سارے وسائل، سارے وسیلے، سارے اسباب، سارے دروازے بند ہو گئے ہیں، ساری دنیا مجھ سے منہ موڑ گئی ہے۔ اے اللہ میرے دروازے اب تو ہی کھلوا سکتا ہے اور تیری رحمت سے ہی ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے یا مسبب الاسباب بہت توجہ سے، درد سے، دھیان سے، یقین سے پڑھیں گے اور اس کے بعد دعا کریں گے بہت درد سے۔ یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، اسباب، یا مسبب الاسباب، مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب۔
آمین. یا اکرم من کل کریم ویا اعظم من کل عظیم اغثنی من جودک و کرمک مد عمری ملاکی علاقبہ انت اللہ علی کل شیء قدیر. اللہم انی اعوذ بک من الکسل والحرم وسوء الکبر وفتنة الدنیا وعذاب القبر. معاف کر دے، قبول کر لے، رحم کر دے، اپنے نام کی برکتوں کی لذت دے دے، مشکلیں حل کر دے، ناکامیاں دور کر دے، ہر فتنے سے بچا، قیامت تک کے فتنوں سے محفوظ فرما، عافیت دے دے، رحم کر دے، بن مانگے دے دے، بن مانگے دے دے، بن مانگے دے دے، بن مانگے دے دے. آمین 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 برحمتک یا ارحم. ہاں یہ نئے قرآن سے ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. افطاری، سحری اور سارا دن کے اجتماعی عمل اور سارا دن میں اللہ سے مانگنا، تلاوت تلاوت ماشاءاللہ، تسبیحات اور نوافل، اشراق کے نوافل، چاشت کے نوافل، اوابین کے نوافل، تہجد کے نوافل، اس کی باقاعدہ ترتیب. اور روزانہ سیکھنے سکھانے کا حلقہ لگتا ہے. ہاں بھائی، روزانہ اسی میں رکھے نا، یہ اسی میں اپنے اس میں رکھ. روزانہ سیکھنے سکھانے کا حلقہ، آخری 10 صورتیں، وضو کے فرض، غسل کے فرض، اس کا حلقہ لگتا ہے. اگر نہیں لگتا تو اس کا فکر کریں، تو بہت ضروری ہے. ہیں وقفہ ہو جاتا ہے تو آپ شور کیا کریں نا. ہاں ہاں، وہ شور کریں. آپ کو کوئی بندہ، آپ کا نقصان ہو گیا اور کسی بندے کی بھول کی وجہ سے، تو آپ اس کے بارے میں بار بار درخواست کریں کہ ہمارا نقصان ہو گیا، لمحے ضائع ہو گئے. تو ہمارے ممبر کے ذمہ دار حضرات جو ہیں اس بات کو دیکھیں اللہ والے. اور اگر بھول ہو گئی، اصل تو قصور میرا ہے، کیا کروں، اکیلا تنہا آدمی ہوں. اللہ میرے وقت میں برکت دے، میرے جذبوں میں برکت دے انشاءاللہ. تو اس کو آپ ضرور. یہ کون ہے نئے اور پرانے؟ کوئی اگر لفافہ آپ کے پاس ہوتا ایک بہترین، اس میں لکھے ہوتے یہ نئے، یہ پرانے. اللہ والوں صفدر علی، جیا موسیٰ، نہیں نہیں آپ نہیں. کہاں سے ہیں؟ یہ لاہور کے ہیں.
जिया मूसा के। अच्छा जी, मोहम्मद हारून। मोहम्मद हारून नहीं है। कहाँ के हैं? नहीं, ये लाहौर के हैं। अच्छा, माशा। कोई सवाल आपका? इंशाअल्लाह, दुआओं की दरख्वास्त। आज एक महफिल में थोड़ा सा हम तस्करा करते हैं, एक दूसरे से तजर्बात पूछते हैं। किसी बीमारी का कोई ऐसा टोटका जहां हर बंदा हार जाए, किसी बीमारी का। आज जिस्मानी टोटके एक दूसरे से पूछते हैं। किसी बीमारी का ऐसा टोटका जहां हर बंदा हार जाए और आपने कहा हो कि वो टोटका आजमाया और फौरन फायदा हुआ, अपने तजर्बात बताएं। आज आपसे सुनूंगा। एक टोटका रूहानी, एक टोटका रूहानी जिस्मानी, ये मैंने बताना है। आज आप बताएं, वुसअत कल्बी से बताएं, सखावत से बताएं। जी बताएं, कोई टोटका किसी जिस्मानी बीमारी का। नहीं, जिस्मानी। जिस्मानी जिस्मानी कोई टोटका, किसी बीमारी का टोटका। जी भाई, नीचे से पेन उठा लो, गिर जाएगा। हाँ, पेशाब कहते हैं, पेशाब के कंट्रोल के लिए असगंध 5 तोला, हरमल 5 तोला, अस्पंद हरमल 5 तोला, दारचीनी 2 तोला, ये बारीक पीस लें, सफू बनाकर कैप्सूल भर लें। अच्छा, पेशाब के कंट्रोल के लिए बेहतरीन चीज है। जिसको पेशाब बार बार आता है, बर्दाश्त नहीं होता, उसके लिए हरमल। हरमल कितने तोले? 5 तोले। दारचीनी 2 तोला, बारीक पीसकर बड़े कैप्सूल या चौथाई चम्मच, दिन में कितनी बार? 2 बार, पानी के हमरा। जी, जजाक। कितने लोगों पे आजमाया होगा? 20-25 से ज्यादा बंदों पे आजमाया। और किसी का मुशाहिदा किसी बीमारी के सिलसिले में? हाँ, कहते हैं हरीड़ का छिलका ले लें, सब्ज हरीड़, उसको पीस लें। पीसने के बाद निहार मुंह 1 चम्मच, आधा चम्मच पानी के हमरा इस्तेमाल करें। खून की कमी जिसकी हो, उसकी खून की कमी पूरी हो जाती। जी, 3 किलो दूध हो, 1 किलो नारियल ताजा या सूखा? सूखा 1 किलो नारियल हो, 3 किलो दूध हो, 1 किलो नारियल बारीक पीसकर उसको दूध में खूब पकाएं, खोया बन जाए ऐसे। और फिर उसको, उसमें चाहें तो आप मीठा भी डाल सकते हैं। 2 चमचे 4 चमचे सुबह शाम खा लें। जोड़ों के मरीज के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए और जोड़ों की बीमारी के लिए, गरीस खत्म हो जाती है उसके लिए ये बहुत अच्छा टोटका है। आजमाया।
कहते हैं एक डॉक्टर को दिखाया तो उसने कहा घुटने खत्म हो गए, तो उसने कहा हमारे बड़े भी तो जिंदगी गुजारते थे। फिर ये टोटका खाने के बाद उसको दिखाया, डॉक्टर हैरान हो गया। बहुत अच्छा, 3 टोटके हो गए। पहला टोटका था हरमल और दालचीनी का, दूसरा टोटका हरीड़ का खून के लिए, तीसरा टोटका नारियल और दूध जोड़ों के लिए, चौथा जी टाइफाइड का कोर्स किया भी जाए तो टाइफाइड फिर बार बार हो जाता है। इसका जरासीम आंतों में अटक जाता है तो उसके लिए बरहमी बूटी, बरहमी बूटी मिल जाती है, उसमें सिर्फ उसके गोल पत्ते होते हैं, उसमें घास भी होता है, वो निकाल लें, उसको बारीक पीस लें, चुटकी चुटकी दिन में 5 से 7 बार पानी के हमरा इस्तेमाल करें 4 चंद दिन, तो टाइफाइड जो बार बार हो जाता है वो खत्म हो जाता है। 4 टोटके हो गए। 5 बासी लुआब जिस जख्म पे लगाएं, सुनिए, कहते हैं कि अगर जख्म जितना भी खतरनाक हो, जितना भी गहरा हो, तो सुबह नहार में उठ के मुंह में 1 छोटा चम्मच शहद का डालें और अपना लुआब उसमें मिलाएं, और उसको निगलना नहीं है। उसको फिर किसी रुई पे उसी लुआब को रख के जख्म पे बांध दें। चंद दिन ऐसा करें, खतरनाक से खतरनाक जख्म ठीक हो जाता है, क्योंकि बासी लुआब खुद जख्मों का इलाज है और शहद खुद जख्मों का इलाज है। ये दोनों चीजें मिलेंगी तो एक बेहतरीन मरहम बन जाएगी। और खवातीन से भी सुनूंगा, खवातीन भी अपना कोई खास टोटका तजर्बा साफ साफ लिखकर, नंबर अपना जरूर नाम लिखेंगे, वो भी पहुंचाएं इस्तकबालिया पे, और इस्तकबालिया की जिम्मेदार जो जमात टीम है वो जरूर इसको हम तक पहुंचाए, कागज जाए ना हो। जी, कलवंजी, है चिपड़, उसको मैं उसका नाम बताता हूं। हाँ, कलवंजी, चिपड़, गुड़मार बूटी। तो ये तो शुगर की तरफ जा रहा है बंदा। हाँ, चिबड़ जो है ये, उसको आपने महसूस किया होगा, उसका नाम मैं बताता हूं। खाना गलाने के लिए गोश्त को है कचरी, ये वही चिबड़ वही है, हैं? खरबूजे की तरह कचरी और होती है। नहीं नहीं, कचरी बड़ी नहीं होती, वो तो भी छोटी सी होती। तो अब चिबड़ को क्या कहेंगे, इसका नाम क्या होगा? पंजाबी में चिबड़ कहते हैं, उर्दू में कचरी कहते हैं, चिबड़ कहते हैं। अच्छा, फिर नुस्खा बताओ। कलवंजी, चिबड़, कचरी, मुलट्ठी, चारे अजवैन, गुड़ मार बूटी,
कौर तुम्हें कीचड़। हम वजन ले लें, मोटापा कम करती है, मेदे जिगर में काम करती है, जहां एंटीबायोटिक देनी हो वो वहां काम करती है। कितनी मिकदार? एक छोटी चमची या आधा चम्मच कहते हैं मैं इस्तेमाल करता हूं, बहुत फायदा देती है, बहुत, हर बीमारी में एंटीबायोटिक है। डॉक्टर ने मुझे जवाब दिया था, कहते हैं थायराइड की वजह से, मैं थायराइड के तौर पे इस्तेमाल किया तो थायराइड से भी फायदा हुआ, ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, और टोटका किसका? जी जी, अगर हम कल ये कर लें रूहानी टोटका, मेरी अर्ज है आपकी खिदमत में, रूहानी टोटका कल कर लें, कभी तिब्बी बना लें, कभी रूहानी बना लें, आपकी मशवरा ठीक है? जज़ाकल्लाह, जज़ाक जी। खवातीन के दूध की कमी हो तो असगंध और बुधहारा हम वजन बारीक पीस लें, और गाय के दूध के साथ 1 चम्मच, कितनी दफा? रात सोते वक्त असगंध और बुधहारा 1 चम्मच रात को सोते वक्त इस्तेमाल करें पानी के साथ, दूध की कमी की वजह से। जी, बच्चों के रेशे के लिए, खांसी बलगम के लिए डोडा जो है, जो पोस्त होता है, वो थोड़ा सा उबाल के और उसको पानी पिला दें, कहवा पिला दें, कहवा पिला दें, वो बच्चों की रेशा, खांसी और बलगम के लिए। जी, और जी जी, लिख के दे दें, ये होम्योपैथिक दवाई लिख के दे दें, मैं आपसे अर्ज करूं ये लिख के दे दें, ठीक है, लिख के दें। ताकत भी साथ लिखें, कितनी ताकत की, सारी वजाहत से जरूर लिखेंगे। जी, मेथरे के बीज और छोटी इलायची हम वजन सुबह शाम चम्मच, सुबह शाम, कब्ज के लिए, मैदे के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए सुबह शाम इस्तेमाल करें। जी, और जी, जी जी, कहते हैं कांटा अंदर टूट गया हो, जख्म हो गया हो, तो उसके लिए पुराना गुड़, नमक मिलाएं, नमक, पुराना गुड़, नमक हम मिला के उसको कूट लें, उस जगह मोटे कपड़े के साथ बांधें, उस जगह बांधें, उस जगह बांधें जहां कील कांटा लगा हो, उस जगह बांधें, तो कील कांटा बाहर निकल आएगा और हर चीज जख्म ठीक होगा, फिर पट्टी बदलते रहें।
اور بتائیں. بتائیں. ہاں جی. جس کو اسہال ہو، بار بار حاجت ہو، تو چائے کی پتی دہی کے اندر آدھا چمچ چائے کی پتی، ساتھ 2 کیلے، ایسے اس کو ڈال کے وہ کھا لے. اس میں میٹھا نہیں ڈالنا. 1 چمچ، آدھا چمچ چائے کی پتی، 2 کیلے دہی میں 1 پاؤ میں ڈال کے کھا لیں. جس کو بار بار اسہال ہوں وہ رک جاتے ہیں. جی. اور 3 بندے اور بتائیں اپنے مشاہدے. زخم خشک نہ ہو رہا ہو تو ویزلین اور پینسلین کا ٹیکا اس کے اندر ملائیں. خشک ٹیکا ہوتا ہے. ویزلین کتنا ہو، ٹیکا کتنا ہو؟ چھوٹی ڈبی ہو تو اس میں پینسلین کا خشک ٹیکا ملتا ہے، وہ اس میں مکس کر کے زخموں پہ لگائیں تو زخم ہر قسم کے ٹھیک ہو جاتے ہیں. بس یہ اب جتنے کھڑے ہیں ان سے پوچھوں گا. جی. اونچا بولیں. کہتے ہیں جوڑوں کے درد کے لیے میں نے خود استعمال کیا ہے چیڑ. چیڑ کیا ہوتی ہے؟ ٹیکر نہیں، گوند پھلائی. پھلائی کہتے ہیں اسے. چیڑ کو گوند. چیڑ کی گوند کتنی؟ چیڑ کی گوند 1 پاؤ اور 1 چھٹانگ گوند کتیرا. ان کو کوٹ کے باریک کر کے اصلی گھی میں ان کو بھون لیں. سوجی بھونتے ہیں. ہاں. کہتے ہیں دودھ ابلتا ہوا ہو 1 گلاس، اس میں 1 چمچ بڑا یہ ڈالیں اور گھولیں. گھول کے پھر اس کو پی لیں. تو یہ جوڑوں کے درد کے لیے آپ نے آزمایا. کہتے ہیں کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتا تھا، اب نیچے پڑھتا ہوں. اب چیڑ کی گوند کے بارے میں سوچیں کہ اس کا نام اور کیا ہوگا. چیڑ کی گوند. چیڑ کی گوند ہے. چیڑ. چیڑ پھلائی والا. چلو ٹھیک ہے. جی آپ بولیں. چیڑ تو لکڑی ہے، مجھے علم ہے، لیکن کیا کہہ رہے ہیں؟ ٹھہرے میں ان کی سنوں. ہاں آپ پھر بولیے. تو چیڑ اسے کہتے ہیں. پھلائی کا پھوند، یعنی پھلائی ہی ہوگی. جزاک اللہ. چھوٹے بچوں کو کان میں درد ہو تو ایک پیاز کچا آگ پہ رکھیں، کپڑے میں ڈال کے نرم ہو جائے، آگ پہ رکھیں، نرم ہو جائے، پھر اس کا پانی نکالیں اور وہ پانی کان میں ڈالیں. 3-4 قطرے. درد ختم ہو جاتا ہے کان کا درد ہمیشہ کے لیے. جی.
बंदे बोरे उतारने के लिए मैं इनकी जान छोड़ूंगा तो ये जाएंगे। ये आशिक दीवाने आप देखना तो सही, अभी इंशाल्लाह आप गलियां भर देंगे। ये जानिसार बैठे हैं, सारे दरवेश जानिसार बैठे हैं जी। चेन ऊपर से रुक गई है, इंशाल्लाह अभी होते हैं इंशाल्लाह। अच्छा जी, बहलावे के बीज होते हैं, उसे कूटें तो उसका एक कतरा ही निकलता है उसका तेल। वो अगर आप बहलावे का वो तेल बालों पे एक दफा लगाएंगे तो बाल चार खत्म हो जाएंगे। हाँ, बहरहाल उस तेल को लगाएं, डोडा ना रगड़ें वरना जख्म हो जाता है। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। अब ना सुने, पूरे जज्बे के साथ, मेहनत के साथ आज फायदा हुआ। बहुत से एक दूसरे से तिब्बी राज मिले, और बड़ी बात यह है तस्बीह खाने में आके लोग वो चीजें बता देते हैं जो किसी को नहीं बताते। बुखल तोड़ते हैं, सखावत करते हैं। इंशाअल्लाह ये सखावत का दरिया रोज चलेंगे, मस्तूरात भी लिख के देंगे और मेरे सामने लाएंगे। तो इंशाअल्लाह अभी जाके ट्रस्ट के लिए खिदमत करें और पूरे जज्बे के साथ। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।